पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। सियासत पर तो रोजाना ही बात होती रहती है और अवाम और सियासतदान आजकल सियासत में इतने फंस गए हैं कि मुल्क को जो इस वक्त चंद बड़े खतरात लाहक हैं उसमें से एक बहुत बड़ा खतरा उससे बिल्कुल तकरीबन ला इल्म हो गए हैं, बेखौफ हो गए हैं, बेएहतियात हो गए हैं। मैं बात कर रही हूँ कोरोना वायरस की। पिछले कुछ अरसे में सियासत के हवाले से इतनी गहमा गहमी रही, इतनी एंगेजमेंट रही कि बिल्कुल सब लोग उसके अंदर उलझ के रह गए हैं। और जो कोरोना वायरस का खतरा है वो बड़ी खामोशी के साथ लेकिन चीखता चिल्लाता पाकिस्तान में अपने पंजे मजीद गाड़ रहा है। पाकिस्तान उन चंद ममालिक में से, बल्कि चंद ममालिक नहीं, पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क था पूरी दुनिया में न्यूजीलैंड के बाद कि जिसने एक बहुत जबरदस्त तरीके से कोरोना वायरस के केसेस पर काबू पाया। और पूरी दुनिया पाकिस्तान की मिसालें दे रही थी कि जी इस मुल्क से सीखा जाए कि किस तरह इसने बड़े जबरदस्त तरीके से स्मार्ट लॉकडाउन के जरिए अपने अवाम को आगाही देने के जरिए केसेस पे काबू पा लिया। जबकि हमारे ही पड़ोस में आप देख लें कि भारत में कितने केसेस हुए, अफगानिस्तान में कितने केसेस हुए, ईरान में कितनी अमवात हुई, और हमारे ही पड़ोस में चाइना जहां से ओरिजिनेट हुआ ये सब कुछ, ये कोरोना वायरस, वहां पर कितनी बड़ी तबाही आई। तो पाकिस्तान की जो एक बहुत अच्छी सक्सेस स्टोरी थी चंद बड़े बड़े ममालिक के बाद, चाइना के बाद, न्यूजीलैंड के बाद, ताइवान के बाद, वो सक्सेस स्टोरी खुदा न खास्ता कहीं हमारी ही अवाम की ही अपनी बेएहतियाती की वजह से एक बहुत बड़े खतरे में तो नहीं ढल रही। सर्दियां आने वाली हैं, कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं, अमवात बढ़ रही हैं, ये बहुत बड़ा खतरा है पाकिस्तान के लिए। तो आज प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे, अवाम के लिए बात करेंगे, उनके बचाव के लिए बात करेंगे। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, आई एम ग्रेटफुल कि वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान ने आज प्रोग्राम में खास तौर पर हमें वक्त दिया है। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब। आप बहुत जबरदस्त, बहुत अनथक, अनटायरिंगली आप काम कर रहे हैं। लेकिन जैसे मैं कह रही थी आपसे कि सर मुंडाते ही औले पड़े कि आपने ये जिम्मेदारी संभाली तो उसके बाद केसेस बढ़ना शुरू हो गए, अमवात बढ़ना शुरू हो गई। पाकिस्तान के लिए कोरोना का खतरा बढ़ रहा है और क्यों? ये तो चीज़ वाज़ेह है कि पिछले चंद हफ्तों में, पिछले 2 से 3 हफ्तों में कुछ एदाद शुमार ऐसे हैं जो तशवीशनाक हैं। आहिस्ता आहिस्ता बढ़े हैं लेकिन अनमिस्टेकेबली वाज़े तौर पे ऊपर हुए। उसमें एक जो है अमवात की शरह, नंबर्स जो पेशेंट जो जिनकी डेथ हो रही है वो, जो डेली डेथ काउंट एक, दूसरा जो नंबर ऑफ केसेस हैं उनमें भी कुछ इजाफा हुआ है। और सबसे बढ़ के एक लिहाज से ये कि जो परसेंट पॉजिटिविटी, जिस एक बड़ी एक ख़ास नंबर है जिसको हम लगातार बड़ी बारीकी से देखते आए हैं, वो कई हफ्ते 2% से नीचे नीचे चला और पिछले हफ्ते 2 से वो अब 2% के करीब आ रहा था और पिछले चंद दिनों से लगातार 2% को टच कर रहा है, बल्कि उससे बियॉन्ड गया। कल तो 2.4 के करीब था। अब ये तीनों चीजें जब देखिए एदाद शुमार में, शुमारियात में एक चीज होती है, यानी कि केसेस भी बढ़ रहे हैं, डेथ्स भी ज्यादा हुई हैं, डेथ्स भी ज्यादा हुई हैं और पॉजिटिविटी का रेट भी। बिल्कुल, तो मतलब ये बहुत संगीन सूरत है। बिल्कुल। देखिए शुमारियात का एक असूल है स्टेटिस्टिक्स का, अगर कोई चीज ज्यादातर चीजें एक तरफ को कर रही हैं और एक चीज दूसरी तरफ हो तो आप कहते हो शायद उसमें कोई एरर हो, आप डेटा को देखते हो। लेकिन जब तमाम चीजें जिनको आप देखते हैं और अहम तस्वर करते हैं वो तीनों एक ही तरफ को पॉइंट कर रही हों तो फिर आपको जरूर इस चीज के ऊपर अलार्मिंग हो जाता है। अच्छा, अब ऐसे है कि ये नहीं है कि केसेस उतने हो गए जितने के आज से जून में जैसे थे, वो बात नहीं है। लेकिन ये मौका है अगर इस वक्त हम कुछ एहतियात कर लें, कुछ वो चीजें जो हमने सीखी थी और जिनको भूल गए हैं दोबारा से अडॉप्ट कर लें, दोबारा से इख्तियार कर लें अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में, तो मैं समझता हूँ आपकी नजर में क्या क्या चीजें हैं जो अवाम पहले कर रहे थे अब नहीं कर रहे? मेरे ख्याल से जी, एक मास्क का इस्तेमाल बेहतर था, दूसरा हम सोशल डिस्टेंसिंग का कुछ हिसाब रख रहे थे, और तीसरा ये कि जो हजूम वाली जगह थी मुझे लगता था कि कुछ हम उसमें डिसिप्लिन थोड़ा सा था। अब हुआ ये है कि सिवाय तालीमी इदारों के, जहाँ मैं समझता हूँ कि अभी भी ये जो SOPs हैं, जो एहतियात है, ये थोड़ी बेहतर चल रही है, उनके अलावा बाकी जगहों में आपको इसकी ज़्यादा एविडेंस नहीं दिख रही, चाहे वो ट्रांसपोर्टेशन हो, शादी ब्याह हो, बड़े हजूम हो, पॉलिटिकल जलसे हो, बाजार हो, मसाजिद हो, इबादत अब वो लोगों ने
کچھ ایسے فیصلہ کر لیا, یہ ایک غلط فہمی یا خوش فہمی ہو گئی ہے کہ یہ اب ختم ہو گیا. اب بات یہ ہے جیسے آپ نے فرمایا ساری دنیا آپ کی تعریف کرتی پھر رہی ہے, اور اس موقع پہ اس جیتی ہوئی سکسیس سٹوری کو ایک ناکامی میں بدل دینا تو ہمارے لیے بڑی زیادتی ہے. اچھا, یہ سیکنڈ ویو کا خطرہ تو ڈاکٹر صاحب اس وقت پوری دنیا اس کی لپیٹ میں ہے, جی بالکل. تو کیا یہ پاکستان کے لیے وہ سیکنڈ ویو ہے یا پاکستان کا کیس کچھ سیپریٹ ہے کہ ہماری بے احتیاطی کی وجہ سے سیکنڈ کیس زیادہ آیا؟ میں سمجھتا ہوں جی پہلی تو وہ چیز ہے جو ہمارے ہاتھ میں ہے, ٹھیک, وہ ہماری اپنی احتیاط ہے, وہ ہم اڈاپٹ کریں گے تو وہ بہتر سچویشن ہوگی, اڈاپٹ نہیں کریں تو یہ تو وہ چیز ہے جو ہمارے قابو یا بس میں. دیکھیے اگر کوئی موسم کا اثر ہے اور ممکن ہے کہ ہو, کیونکہ سردیوں میں لوگ کلسٹر زیادہ کرتے ہیں, ہڈل ٹوگیدر کرتے ہیں, دروازے بند ہوتے ہیں, سن لائٹ کم ہوتی ہے, تو وہ تمام چیزیں جو کسی حد تک آپ کو پروٹیکٹ کرتی ہیں کسی حد تک کم ہو جاتی ہیں یا رسکیئر ہو جاتی ہیں. تو جو ریسپیریٹری النیسز ہیں وہ عمومی طور پہ سردیوں میں بڑھتی ہیں. کیا وہ اس پہ بھی لاگو ہوتی ہے شرط یا نہیں, یہ تو وقت سے پتہ چلے گا. آپ کو پتہ ہے کورونا میں اتنی ساری چیزیں جو آئیں جو پھر گئیں جو ڈیٹا, لیکن بالکل, لیکن ایک چیز تو واضح ہے کہ ہمارے جو اپنے ایکشنز رہے ہیں, جو ہماری اپنی احتیاط رہی ہے, اس کے واضح اثرات. یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے لیے سنگین صورتحال ہے اس وقت؟ میں سمجھتا ہوں جی سنگین صورتحال پیدا ہو سکتی ہے, اور اس پہ ایکشن کرنے کا وقت آج ہے, اب ہے, یہ نہیں کہ ہم 2 ہفتے بعد جاگیں. تو اسی لیے میری کوشش ہے گورنمنٹ کے ذریعے بھی, این سی او سی کے پلیٹ فارم سے بھی ہم یہ میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیے بطور سٹیزنز, بطور شہری اس پاکستان کے, یہ ہماری ذمہ داری میں بھی شامل ہوتا ہے. لیکن صرف شہریوں کی بھی بات نہیں ہے, دکاندار, مارکیٹوں کے انچارج, کیا اس کو کہتے ہیں, شادی ہالز کے جو انچارج ہیں, ٹرانسپورٹیشن جو لوگ جن کی بسیں اور سواریاں ہیں جس میں لوگ ڈھیر ساری تعداد میں بیٹھ رہے ہیں, قریب بیٹھ رہے ہیں اور ماسک کا استعمال نہیں کریں, ضلعی انتظامیہ ہوگی, ضلعی انتظامیہ, شہری انتظامیہ. تو میں سمجھتا ہوں جی ضلعی شہری انتظامیہ کر رہی ہے. ہم روزانہ لاک ڈاؤن, سمارٹ لاک ڈاؤنز کی تعداد, مقدار, ان کا اوور لیپ کیسز سب دیکھتے ہیں. وہ لوگ اپنی محنت کر رہے ہیں. کانٹیکٹ ٹریسنگ بہت اچھی ہو رہی ہے, 12-13 کانٹیکٹس پر انڈیکس پرسنز ٹریک اور ٹریس ہوتے ہیں, تو وہ محنت جاری ہے. لیکن اگر اس کے باوجود نمبرز اوپر جا رہے ہیں تو ہم نے دیکھنا ہے کیا ہو رہا ہے. اور سچ تو یہ ہے کہ دیکھنے کی آپ ذرا آنکھیں اٹھائیں, نظر اٹھائیں اور دائیں اور بائیں دیکھیں تو آپ کو جواب مل جاتا ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. ماسک نہیں پہن رہے لوگ, بالکل ماسک نہیں پہن رہے. آپ سڑک پہ جائیں, بازار میں جائیں, آپ جہاں سے بھی گزر رہے ہیں بہت پاس کھڑے ہوئے ہیں. لیکن اس میں کتنا کنٹریبیوٹ کیا ہے جو ہمارے مختلف سوشل اینڈ اکنامک فیکٹرز اور سیکٹرز جو کھل گئے ہیں. مثال کے طور پہ سکولز کھل گئے, شادی بیاہ کھل گئے, ٹرانسپورٹ مکمل کھل گئی, مطلب چیزیں بالکل. اچھا جو آپ کا اسمارٹ لاک ڈاؤن تھا وہ ختم ہو گیا. میں سمجھتا ہوں جی کہ جو سیکٹرز کو کھولنے کا جو بتدریج پروسیس تھا, اس کے دوران ہمیں یہ چیز, یہ اپٹکس نہیں ملے بلکہ لگاتار ہماری ٹرینڈز ڈاؤن گئے ہیں. فرق یہ آیا ہے کہ جب میرے خیال سے ہم نے ایز اے نیشن احتیاط چھوڑ دی ہے تو اس کا اثر دیکھا. دیکھیے کتنے سارے سیکٹرز کھلے جب شروع سے شروع کریں, اپریل کے بعد سے, مارچ کے بعد سے آہستہ آہستہ ایک چیز کھلی, دوسری, تیسری, چوتھی, بتدریج. تو ہمیں بجائے اس کے کیسز اوپر جائیں, آہستہ آہستہ جون کے بعد ہمیں کیسز میں ڈکلائن دیکھنے میں تو اب کیا چیز فرق ہے؟ سب سے بڑی فرق چیز میرے خیال سے یہ ہے کہ ہم نے بطور نیشن یہ فیصلہ کر لیا کہ جی یہ تو ہے ہی نہیں کچھ. عوام کے اندر سے احتیاط, اور احتیاط سے پہلے خوف ختم ہو گیا. یہی بات. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس میں ایک چیز میں ضرور ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ہم جب فون کرتے ہیں ایک دوسرے کو کال ملاتے ہیں تو ٹھیک ہے اس وقت تک چل رہی ہے کہ جی کرونا وائرس ابھی بھی برقرار ہے, ٹھیک ہے. لیکن جو پبلک اویئرنیس کی جو اگریسو کیمپینز تھیں میڈیا پہ, سوشل میڈیا پہ, وہ بھی ختم ہو گئی ہیں. آپ کو پہلے ہر چند سیکنڈز کے بعد ٹیلی ویژن پہ ایڈ نظر آتا تھا کہ جی ہاتھ دھوئیں اور آپ احتیاط, وہ سب کچھ ختم ہو کے رہ گیا ہے. میں سمجھتا ہوں جی اس ساری ایفرٹ میں ہمیں دوبارہ سے, جسے کہتے ہیں نا ری ڈبلنگ جس کو بولتے ہیں, چاہے میڈیا ہو, چاہے حکومت ہو, چاہے ضلع انتظامیہ ہو, چاہے انڈیویجول جو لوگ انچارج ہیں اپنی ڈومینز کے, اپنے ایریاز کے, چاہے دفاتر ہیں, دکانیں ہیں, جیسے میں نے ذکر کیا, ہر کوئی جو اپنی ڈومین کا, اپنے علاقے کا, اپنی ذمہ داری کے اختیار میں جو اس کی چیزیں ہیں وہاں تو کم از کم اس کو ہم امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں. اور یہ تبھی ہوگا اگر ہم سب سے پہلے اس بات کو مان تو لیں کہ یہ چیز موجود ہے. یہ جو ڈسمس کر رہے ہیں نا ہم اس بات کو کہ نہیں یہ کچھ نہیں, تو یہ بات جو ہے یہ غلط ہے. اور دیکھیں یہ کوئی اکیلا ہمارا فینومینن نہیں ہے, ایک طرح سے یہ گلوبلی بھی ایک چیز دیکھنے میں آ رہی ہے. پڑھے لکھے ملکوں میں بھی جہاں بہت زیادہ تعلیم کا معیار ہم سے زیادہ ہے, وہاں بھی ایک کمپلائنس کی فٹیگ سی ہو گئی ہے.
لیکن بات یہ ہے کہ ہم نے اپنی سچویشن دیکھنی ہے. ہم ایک ترقی پذیر ملک ہیں. ہماری ہیلتھ کیئر ریسورسز پہ جب پریشر آیا تھا تو آپ نے دیکھا کہ کیا حالات تھے. ہمارے ڈاکٹرز, ہماری نرسز جو تھے ان کے اوپر شدید دباؤ تھا. ہاسپٹلس کے بیڈز ایک سٹیج پہ آپ کو یاد ہے کہ مشکل ہو رہا تھا بڑے شہروں میں خصوصاً ملنا. تو ہم تو اس سٹیج پہ جانا افورڈ ہی نہیں کر سکتے. اور اگر یہ اعداد و شمار اس طرح سے بڑھتے رہے تو پھر ہمیں جو چیزیں ہم نے ریورس یا جو ریلیکس یا ایز کی ہیں, خدا نخواستہ ہمیں ان کی طرف بھی جانا پڑے گا کہ ان این کو. سی او سی اور گورنمنٹ کیا کنٹمپلیٹ کر رہی ہے کہ ہم لاک ڈاؤن کی طرف جا سکتے ہیں؟ اسمارٹ لاک ڈاؤن ہو سکتا ہے دوبارہ؟ میرے خیال سے ہو سکتا ہے جی, کیونکہ یہ ہونا چاہیے. ہم ہر روز ڈیلی بیسس پہ, ہر روز کی بیسس پہ جو اعداد و شمار ہے ان کو دیکھتے ہیں اور اس کو میچ اپ کرتے ہیں اپنی سچویشن سے, اور ایک پورا ایکشن پلان بنا رکھا ہے کہ اس نمبر پہ یہ کریں گے اور اس نمبر پہ ایسے کریں گے. تو تمام آپشنز آبویسلی آن دا ٹیبل ہیں, لیکن ہم یہ چاہتے ہیں اور میرا یہ یقین کہ وہ اسٹیج ہی نہ آئے, کہ وہ موقع ہی نہ آئے. بالکل ٹھیک ہے. ایک لاسٹ ٹرکی کوشچن آپ سے کہ جو اس وقت پولیٹیکل ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں, جو سیاسی جلسے چل رہے ہیں, ان کی طرف سے کنٹریبیوشن ہے کرونا کیسز کے بڑھنے؟ دیکھیے, میں یہ تعین کرنا یا یہ اسائن کرنا کہ جی یہ جو چیز ہے یہ نیسسریلی اس وجہ سے یا اس سے ہوئی ہے, جس طرح مشکل ہوتا ہے کیونکہ بیک وقت مختلف چیزیں چل رہی ہیں. لیکن ایک چیز بڑی واضح ہے, وہ یہ کہ جہاں کہیں بھی ہجوم ہوگا, چاہے وہ اس کی وجہ جو بھی ہو, اس سے لوگوں میں کانٹیکٹ ہوگا. اور ہم جانتے ہیں کہ یہ وائرس جو ہے ریسپریٹری وائرس ہے, ہمارے سانس کے ذریعے پھیلتا ہے. جب قریب آئیں گے تو میں ہمیشہ یہ ایک طرح سے لائٹ ٹون لیکن سیریس بات ہے کہتا ہوں کہ دیکھیں, وائرس کو نہیں اندازہ کہ آپ اکٹھے شادی کی وجہ سے ہوئے ہیں, غمی کی وجہ سے ہوئے ہیں, سیاست کی وجہ سے ہوئے ہیں, کسی اور تہوار کی وجہ سے ہوئے ہیں. جب کبھی ایک تنگ جگہ میں ہجوم ہوگا, وائرس پھیلنے کا خطرہ موجود رہے گا. بہت شکریہ ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب, تھینک یو ویری مچ. ٹھیک ہے جی, پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور اب بات کرتے ہیں سیاست کی. اور سیاست میں ظاہر ہے اس وقت جو برننگ اور اس وقت جو پرٹیننٹ ایشو ہے وہ کراچی کے حوالے سے ہی ہے. آج وزیر اعلیٰ سندھ نے پولیس افسران سے ملاقات بھی کی. جو سندھ میں بحران تھا امن و امان کا, انتظامی پولیس کے حوالے سے, وہ فی الحال تو انڈر کنٹرول آ گیا ہے. لیکن انکوائری رپورٹ کب تک آئے گی, کب تک پتہ چلے گا کہ آئی جی سندھ کو کس نے اغوا کیا, اور صورتحال کب تک واضح ہو سکے گی, اسی حوالے سے بات کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر مرکزی سرکردہ, پالیسی ساز رہنما اور سندھ کے وزیر جناب ناصر حسین شاہ صاحب. السلام علیکم شاہ صاحب, بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. اور آخر کار فائنلی آپ سے بات ہو ہی رہی ہے, کیونکہ جو کراچی میں ہنگامہ تھا, جو ایک طوفان تھا, جو ایک سونامی تھا, اس میں ظاہر ہے آپ لوگ بھی بہت مصروف تھے, لیکن ہم لوگوں کے لیے بھی آپ سے بات کرنا بہت امپورٹنٹ تھا. آج وزیر اعلیٰ سندھ نے جو خطاب کیا قومی صوبائی اسمبلی میں, اس میں انہوں نے کہا کہ جی ہمیں کہا گیا کہ حکومت چلی جائے گی, لیکن ہم نے کہا کہ جی مہمان کی عزت ہماری عزت. پھر وزیر اعلیٰ نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی دباؤ کا ذکر کیا تھا. یہ سب باتیں کب کھلیں گی, کس کا دباؤ, کس نے کہا, کیا پیغام, کیا کچھ ہوا, آئی جی سندھ اغوا کیسے ہوئے, 1.5 دن تک صوبائی حکومت خاموش کیوں رہی, اس حوالے سے شاہ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں, یہ جو ہماری فیڈرل گورنمنٹ ہے پی ٹی آئی کی, اور جو اس میں بہت سے ناخبت اندیش لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ خود ہی پرابلم کریٹ کرتے ہیں اپنی وفاقی حکومت کے لیے بھی اور ہمارے جو مقتدر ادارے ہیں ان کے لیے. اب انہوں نے جس وقت یہ واقعہ پیش آیا, مریم صاحبہ اور صفدر صاحب یا دیگر لوگ جب گئے تھے مزار قائد پر, اور ظاہر ہے وہاں پہ اس طرح کی بات نہیں ہونی چاہیے تھی, لیکن اس کو جب وہ انہوں نے ایشو بنا کے ایف آئی آر کرانے کی کوشش کی, اور جو طریقہ کار تھا جس کے لیے پولیس نے ہمیں گائیڈ کیا کہ جی آپ جو اس کے کسٹوڈین ہیں وہاں کے مزار کے جو ڈائریکٹر ہیں وہ اپلیکیشن دیں گے, پھر وہ ماجسٹریٹ اس پر آرڈر کرتے ہیں, اس کے بعد یہ ایف آئی آر ہوتی ہے, یا جو بھی طریقہ کار ہے. اس پر انہوں نے کیا کیا کہ ایک جھوٹی ایف آئی آر درج کرائی کسی ایک ایبسکانڈر بندے کو, اور جس سے انہوں نے جھوٹا وہاں پہ یہ سارا کچھ کروایا کہ جی یہ جو ہے اس کو جان سے مارنے کی دھمکی دے رہے تھے, اور اس طرح کی انہوں نے بات کی. پھر اس میں ہمارے کچھ وفاقی وزراء صاحبہ اور جو پی ٹی آئی کے صوبائی رہنما ہیں, انہوں نے بڑا ایک ڈرامہ کریٹ کیا, وہاں پہ پریشرائز کرنا شروع کر دیا کہ جی فوری یہ ایف آئی آر بھی ہو, پھر گرفتاری بھی ہو. پھر ظاہر ہے انہوں نے
اداروں کو بھی کہا اور پھر یہ سارا واقعہ پیش آیا. لیکن میں آپ کو ایک عرض کروں کہ اس پر زیادہ اس وقت کمنٹ کرنا اس لیے بھی بہتر نہیں ہے کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی پریس کانفرنس میں جب انہوں نے یہ کہا چیف آف آرمی اسٹاف سے اور ڈی جی آئی سے کہ آپ اس میں انٹروین کریں, اور انہوں نے اسی وقت چیئرمین صاحب سے بھی بات کی, چیف آف آرمی اسٹاف نے, اور آئی جی صاحب سے بھی, اور انہیں یقین دلایا کہ یہ انکوائری ہوگی اور اس پر ایکشن بھی ہوگا. تو ہم بہت پر امید ہیں اور بڑے شکر گزار ہیں چیف آف آرمی اسٹاف کے, اور انہوں نے جس طرح کور کمانڈر کراچی کو یہ انکوائری دی ہے, کیونکہ وہ بہت ہی ایماندار اور بڑی اچھی شہرت کے حامل ہیں کور کمانڈر کراچی جو ہے. تو ہم بڑے پر امید ہیں کہ جو بھی ہوگا صحیح انکوائری بھی ہوگی اور اس پر ایکشن بھی ہوگی. جو لوگ بھی اس میں ملوث ہوں گے, جس کی نیگلیجنسی بھی ہوگی یا جس نے غلط استعمال کیا ہوگا پاور کا, وہ سب سامنے آ جائیں گے. شاہ صاحب یہاں مجھے ایک سوال کی اجازت دیجیے گا. یہی آپ پہ تنقید بھی ہو رہی ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف, وفاقی حکومت تنقید کر رہی ہے کہ جی ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے بیانیاں لے کے چل رہی ہے کہ سول سپریمیسی ہونی چاہیے, اداروں کے ساتھ مداخلت نہیں ہونی چاہیے, لیکن دوسری جانب آپ ان اداروں کے حوالے سے جو کہ وزیر اعظم کے انڈر فال کرتے ہیں ایز پر دی کانسٹیٹیوشن گوئنگ بائی دا بک, اس میں آپ آرمی چیف کو اور ڈی جی آئی ایس آئی کو کہتے ہیں کہ جو انٹروین کریں اور تحقیقات کروائیں, تو یہ ایک بڑا آپ پر اس وقت اعتراض اور تنقید ہو رہی ہے. دیکھیں, میں آپ کو ایک عرض کروں کہ یہ فوج ہماری ہے, پاکستان کی فوج ہے, اور ہمیں اس پر فخر ہے, اور ہم نے کبھی ان اداروں کو متنازع نہیں بنایا. یہ موجودہ وفاقی حکومت جو نااہل بھی ہے, ناسمجھ بھی ہے, وہی ان اداروں کو بیچ میں لاتی ہے اور ان کے لیے مختلف باتیں بھی کرتے ہیں, اور پھر جب کوئی بات آتی ہے تو پھر تنقید بھی خود ہی شروع کر دیتے ہیں. تو یہ ان کا وتیرہ ہے. ہم نے کبھی متنازع نہیں بنایا اپنے اداروں کو. نہیں شاہ صاحب, متنازع بنانے کی تو بات ہی نہیں ہو رہی. بات یہ ہو رہی ہے کہ جو اپیل کی گئی, جو بلاول بھٹو صاحب نے کی, جو سندھ گورنمنٹ نے کی, کیا وہ اپیل آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی سے کرنی چاہیے تھی یا وزیر اعظم سے کرنی چاہیے تھی؟ دیکھیں, وزیر اعظم سے تو کچھ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہی نہیں ہے نا. آپ نے دیکھ لیا ہے ان کا رویہ کہ جب بھی کوئی بات ہو, بلکہ پہلے دن سے ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب انہیں آفر کرتے رہے ہیں کہ بھائی ملک کی بہتری کے لیے, عوام کی بہتری کے لیے ہم آپ کے ساتھ ہیں. اس کے بعد ان کا رویہ آپ دیکھ لیں. جب کوئی ایسا سچویشن آتی ہے ملک میں, جب آپ نے دیکھ لیا کہ بہت ہی ایسے ایشو آ گئے تھے بارڈرز پر, دیگر چیزوں میں, کووڈ دیکھ لیں, دیگر چیزیں دیکھ لیں, وہاں بھی چیئرمین نے اور دیگر اپوزیشن نے بھی پرائم منسٹر کو آفر کیا کہ آپ کے ساتھ, لیکن ان کی طرف سے جس طرح کا رویہ رکھا گیا پرائم منسٹر کی طرف سے, تو کیا اب بھی کوئی اپیل بنتی ہے کہ ایسے بندے کو کچھ کہا جائے جو اتنا ایشو ہو رہا تھا؟ تو ہم تو نہیں سمجھتے کہ وہ کچھ اس میں اپنا رول ادا کر سکیں گے. اگر وہ رول ادا کرتے تو ہم نے تو شروع میں انہیں سے ہی کہا تھا. ہر بات میں چیئرمین بلاول صاحب نے انہیں کو رسپانس کیا. فلور آف دا ہاؤس پہ انہوں نے کہا کہ کسی بھی ایشو پہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, لیکن وہاں سے جو رسپانس شاہ صاحب آئی جی سندھ کے اغوا پہ 1.5 دن تک سندھ گورنمنٹ بالکل خاموش رہی. وزیر اعلیٰ سندھ کچھ نہیں بولے. کیوں نہیں بولے 1.5 دن تک؟ دیکھیں, ایسا بالکل نہیں ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب خاموش رہے. ظاہر ہے ان کی بات ہو رہی تھی اور چیئرمین صاحب سے بھی بات ہوئی تھی, دیگر اداروں سے بھی بات ہوئی, لیکن اس سارے ایشو کو جو ہمارے پی ٹی آئی کے وفاقی ترجمان کہہ لیں, وزراء کہہ لیں, پھر ان کے صوبائی جو وہاں پہ لوگ ہیں وہ کہہ لیں, وہ اس کو متنازع بناتے گئے. اور پھر یہ آپ دیکھیں, ابھی بھی بجائے اس کے کہ وہ اس کو سیریس لیں اور اس پہ ندامت کا اظہار کریں اور اس پر کہیں کہ وہ ابھی بھی وہ ہم پر الزام لگا رہے ہیں. یہ جو آپ نے آئی جی صاحب کے لیے کہہ رہے ہیں, سی ایم صاحب کے لیے کہہ رہے ہیں, تو یہ دیکھ لیں, یہی ان کی یہ جو شاہ صاحب آپ جو بات کر رہے ہیں نا, یہ جو آپ شاہ صاحب بات کر رہے ہیں نا کہ اب آپ پہ ہی الٹا الزام لگا رہی ہے فیڈرل گورنمنٹ, اسی پر مجھے آپ سے سوال کرنا ہے. اور یہ آخری سوال ہے, اس کے 2 حصے ہیں. ایک تو یہ کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کہہ رہی ہے, پی ٹی آئی کے سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اصل ایشو آئی جی کے مبینہ اغوا کا نہیں تھا,
वजीर आला सिंध और बिलावल भुट्टो की इंटरफेरेंस का था, जिसकी वजह से पूरी पुलिस फोर्स जो है वो छुट्टी पे चली गई। नंबर 1। नंबर 2, इस वक्त कहा जा रहा है कि जी अब तो एस्टैब्लिशमेंट और बिलावल भुट्टो और पीपल्स पार्टी एक पेज पे आ गए हैं, तो अब थैंक यू जनरल बाजवा बोल दिया है पीपल्स पार्टी ने, तो अब पीडीएम का मुस्तकबिल क्या होगा? देखें, इनसे आप कुछ भी बईद कर सकते हैं, पीटीआई वालों से। अब उनकी सोच देखिए कि बजाय इसके कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और मुराद अली शाह साहब ने एक इशू को संभाला और उसको अच्छे तरीके से हल किया, उसकी कोशिश की, उसको और मजीद वो खराब कर रहे हैं। अगर आर्मी चीफ से उन्होंने कोई अपील की और उन्होंने फौरी तौर पर उस पर एक्शन लिया और उनसे राब्ता किया और आईजी से भी बात की, इंक्वायरी बिठाई उन्होंने, तो इसमें हर्ज क्या है, इसमें गलत बात क्या है, इसमें हम क्या सियासत कर रहे हैं? देखिए, अगर ये तो इनकी साजिश थी ना कि इन्होंने वफाकी वज़रा ने दबाव डाला, प्रेशर डाला, न सिर्फ पुलिस पर बल्कि दीगर इदारों पर भी, तब जाके ये सिलसिला हुआ। उन्होंने इन इदारों को बीच में घसीटा, उनका प्रेशर लगाया। ये जो इंक्वायरी होगी इसमें ये बात भी सामने आएगी। ठीक है, इनके वफाकी वज़रा, इनके सूबाई जो अहदेदार हैं, उनका किरदार क्या था। फिर एक झूठी FIR कराई। ठीक है, वो चले सफदर साहब ने तो वहां पे नारे लगाए, कंपाउंड में आ गए और जो कुछ किया। इन्होंने एक क्रिमिनल से झूठी FIR कराई, कायदे आजम की मजाक की कि जी वहां पे उसको जान से मारने की धमकियां दी गई। ठीक है, तो आप इससे इनकी सोच का, इनकी जहनियत का, इनकी सियासत का, तर्ज सियासत का अंदाजा लगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया नासिर हुसैन शाह साहब प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे, और आपको मजीद भी आगे चल के जहमत देते रहेंगे। छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा जनाब राना सनाउल्लाह साहब। अस्सलाम वालेकुम राना सनाउल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। सबसे अहम सवाल कि एक तरफ नून लीग का बयानिया है कि जी इस वक्त मुल्क में जितनी खराबियां हैं उसके जिम्मेदार इस वक्त आर्मी चीफ हैं, जो कि जाहिर है गुजरावाला जलसे में जिस तरह का बयानिया सामने आया, नवाज शरीफ साहब की तकरीर, लेकिन उसके बाद आर्मी चीफ बिलावल भुट्टो को फोन करते हैं, कराची की जो सूरत हाल डेवलप होती है, और उसके बाद नून लीग भी आर्मी चीफ से ही मुतालबा करती है कि जी तहकीकात करवाई जाए कि मरियम नवाज के कमरे पे धावा किसने बोला, मरियम नवाज पे हमला किसने किया। तो एक तरफ इल्जाम भी लगाते हैं और दूसरी तरफ फिर उन्हीं आर्मी चीफ से अपील करते हैं। क्या ये मुतजाद नहीं है बयानिए के हवाले से? ये कैसे मुतजाद है? अगर एक मामला जो है उसको खराब करने में या उसको सही करने में मेरी ताकत है, मैं एम्पावर हूं, तो मुतालबा मुझसे होगा और किससे होगा? क्या ये मुतालबा वज़ीर आज़म साहब से नहीं होना चाहिए? नहीं, सुन लेना, वज़ीर आज़म के पल्ले क्या है? वज़ीर आज़म तो सिर्फ अपोजिशन को गालियां निकालने और FIR लॉन्च कराने के अलावा वज़ीर आज़म ने ना 2.5 साल में कुछ किया ना वो कर सकता है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जब आर्मी चीफ से अपील की है या मुतालबा किया है तो उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पे कहा है कि जी आप देखें आपका इदारा क्या कर रहा है। तो फिर वो आर्मी चीफ नहीं देखेंगे तो और कौन देखेगा? लेकिन जिन दो इदारों पे बात आ रही है वो दोनों इदारे डायरेक्टली इनडायरेक्टली वजीर आजम इमरान खान को रिपोर्ट करते हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफ द पाकिस्तान के को रिपोर्ट करते हैं, उनके अंडर फॉल करते हैं। तो जो बयानिया इस वक्त PDM का है बशमूल पीपल्स पार्टी और नून लीग, तो ये जो आप लोग जो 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 काम कर रहे हैं वो बयानिए के, वो जो आपके आमाल हैं वो आपके बयानिए से मुतजाद नजर नहीं आते? नहीं, मेरा ख्याल है ये मुतजाद नहीं है। आप जो बात कर रही हैं वो मुतजाद है। मेरा ख्याल है कि सिंध के ये दोनों अदारे जिनका आप जिक्र कर रही हैं वो किसको रिपोर्ट करते हैं, ये सिंध में या कराची में किसी दूध पीते बच्चे से पूछें तो वो भी इसका जवाब जो है वो आपको दे देगा कि वो किसको रिपोर्ट कर रहे हैं। वो जिसको रिपोर्ट कर रहे हैं उसी से अपील होनी है ना, उसी से मुतालबा होना है। लेकिन सर PDM का प्लेटफॉर्म तो कहता है ना कि बाय बुक चलना चाहिए, बाय कॉन्स्टिट्यूशन चलना चाहिए, जो कॉन्स्टिट्यूशन में इख्तियारात हैं, इदारों की जो हुदूद हैं उनके मुताबिक चलना चाहिए। तो सिंध रेंजर्स इंटीरियर मिनिस्ट्री को रिपोर्ट करता है जो कि प्राइम मिनिस्टर के अंडर फॉल करती है। इसी तरह से इंटेलिजेंस एजेंसी जिसकी बात आ रही है वो भी प्राइम मिनिस्टर के अंडर फॉल करती है। तो इस वक्त बॉस तो प्राइम मिनिस्टर को होना चाहिए। बाई बुक नहीं ना चल रहे, बाई बुक नहीं चल रहे ना।
ये पीडीएम कहता है कि चलें, लेकिन नहीं चल रहा है। पीडीएम तो ये कहता है कि आप इसका आगाज जो है कि बाई बुक, बाई कॉन्स्टिट्यूशन, बाई रूल ऑफ लॉ ठीक जो है वो चलें। ठीक ये मुतालबा है ना। अगर ये सारा कुछ हो रहा है, बाई बुक चला जा रहा है, तो फिर पीडीएम ने तहरीक किस बात की शुरू की है? बिल्कुल ठीक फिर है। पीडीएम घर बैठे आराम से जो है वो अपना जो है वो पॉलिटिकल वर्क करें, लोगों की खिदमत करें, बिल्कुल मुल्क ठीक को आगे बढ़ाने के लिए काम करें। तो बात यह है कि जब बाई बुक चल ही नहीं रहा तो तहरीक तो इसी बात की है, ठीक है। क्योंकि यही वो खराबी है कि जिसकी वजह से मुल्क जो है वो डाउन जा रहा है। मुल्क जो है वो हर आने वाले लम्हे जो है वो मुल्क जो है वो नीचे जा रहा है। ठीक है राणा साहब, आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि इस वक्त पीडीएम का बयानिया ही यही है कि जो चीजें बाय बुक नहीं हो रही, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक नहीं हो रही, वो होनी चाहिए। लेकिन मैं बार बार अपना सवाल वही दोहरा रही हूँ, एक दफा फिर उसको रिफ्रेज कर देती हूँ कि आप जो डिमांड कर रहे हैं उस डिमांड के मुताबिक जब आप लोग बयानिया की डिमांड कर रहे हैं, उसके मुताबिक जब आप कार्रवाई की डिमांड करते हैं तो आपको तो बाय बुक चलना चाहिए ना। आपको तो फिर प्राइम मिनिस्टर से अपील करनी चाहिए कि जी प्राइम मिनिस्टर नोटिस ले और प्राइम मिनिस्टर के अंडर जो इदारे फॉल करते हैं उन इदारों के जो सरबराह हैं, प्राइम मिनिस्टर उनसे जवाबदेही करें और प्राइम मिनिस्टर तहकीकात का ऐलान करें। क्या ऐसा नहीं होना चाहिए राणा साहब? तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो अपना कंट्रोल कर ही नहीं रहा। प्राइम मिनिस्टर कैसे जवाबदेही करेगा? प्राइम मिनिस्टर तो खुद गरीब जो है वो सिलेक्टेड पुतली है, बैठा है वो वहां पे सिर्फ प्राइम मिनिस्टर हाउस में। उसके पल्ले क्या है उसके? ये को है किसी को शक शुबा? वो सिर्फ जो है वो अपोजिशन को गालियां देने में आजाद है। अपोजिशन के खिलाफ मुकदमात के अंदराज या अपोजिशन के खिलाफ एक्शन लेने में वो हिस्सेदार होता है, वो पार्टनर होता है। अब ये जो मुकदमा दर्ज हुआ और जिसकी पादाश में मरियम नवाज साहबा के बेडरूम को तोड़ के जो है वो दरवाजा तोड़ के जो है वो अंदर दाखिल हुआ गया, ये काम वो इन कामों में खुश है। वो इसमें उसने अपना हिस्सा पूरा डाला होगा। लेकिन ये कहें कि वो बाइख्तियार है, वो बाइख्तियार नहीं है, वो सिर्फ शामिल बाजा है। ठीक है जी, प्रोग्राम में मजीद भी इस इशू पे हमने गुफ्तगू करनी है, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक, वापस आते हैं। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज दिन भर कुछ नून लीग की तरफ से खबरें आती रही कि मरियम नवाज की जमानत मनसूखी के लिए चेयरमैन नैब कुछ कार्रवाई कर रहे हैं, जिसकी जाहिर अभी तक कोई तस्दीक ना तो नैब की तरफ से हुई है, ना ही गवर्नमेंट के किसी बंदे ने इस पर कोई कमेंट किया है। लेकिन अगर सपोजिटली मरियम नवाज गिरफ्तार हो जाती हैं तो फिर नून लीग के बयानिए का मुस्तकबिल, नून लीग की पीडीएम के अंदर तहरीक की शमूलियत का मुस्तकबिल, फिर नून लीग की तहरीक को लीड कौन करेगा? इसको लीड जितने लोग हैं ये सब भी गिरफ्तार हो जाएं तो इसके बावजूद भी मुस्लिम लीग नून में एक फर्द भी बचेगा तो वो इंशाअल्लाह ताला इसी रास्ते पे जो है वो गामजन रहेगा। ये बात अब जो है ये अब जो है ये फैसला हो चुका है। अब इस मामले में अपोजिशन जो है वो जिस स्टांस पे खड़ी है आज, इससे अब पीछे नहीं हटा जाएगा। ये गिरफ्तार इन्होंने करना है, सबको कर लेंगे, ये करेंगे, ये एक दफा ये तमाशा करेंगे, लेकिन उस तमाशे में से जो तमाशे निकलेंगे, जिस तरह से अभी इन्होंने गिरफ्तारी की है ना एक 11-11:30 घंटे की, तो उसमें से फिर देखें फिर क्या क्या तमाशे जो है वो निकले हैं। तो ये इस समझ चलेंगे तो फिर तभी जो है वो अपने अंजाम को पहुंचेंगे। तो इसलिए ये करें, जो इन्होंने हमाकत और हमाकतें इन्होंने करनी है वो करें। ठीक है, एक आखिरी सवाल राणा साहब, और उस सवाल के दो हिस्से होंगे। आर्मी चीफ का बिलावल भुट्टो को टेलीफोन, उसके बाद नून लीग में एक खलबली सी, एक बेचैनी सी कहीं ना कहीं पाई गई। तो उस बेचैनी का मकसद क्या है, उस बेचैनी का मतलब क्या है? क्या नून लीग को कहीं खदशा है कि उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट और पीपल्स पार्टी एक पेज पे आ जाएंगे या पीडीएम से कहीं ना कहीं अलहदगी या दूरी इख्तियार कर लेंगे? क्या नून लीग के अंदर बेचैनी क्यों पाई गई, नंबर 1? और नंबर 2, दूसरा ये बताएं कि सवाल ही पैदा नहीं होता। सवाल ही पैदा नहीं होता। हमारी आज भी जो है वो पीपल्स पार्टी से मीटिंग हुई है, ठीक, उन्होंने तमाम सूरत हाल से हमें आगाह किया है, हमें ऑन बोर्ड दिया है और हम पूरी तरह से मुतमईन हैं। ठीक, और जिस तरह की जो है वो गुफ्तगू बिलावल, यानी कि पीपल्स पार्टी के थैंक यू जनरल बाजवा कहने से नून लीग परेशान नहीं है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं है। अगर बाजवा साहब जो है इस मामले में
یہ جو تجاوز کیا ہے جن لوگوں نے کیا ہے اور جس لیول پہ ہوا ہے، اگر اس کے اوپر وہ جو گفتگو ان کی بلاول بھٹو زرداری صاحب سے ہوئی ہے اس کے مطابق اگر وہ انکوائری کروا کے ایکشن لیتے ہیں تو یہ تو مسلم لیگ پی ڈی ایم کی بھی اور خاص طور پہ مسلم لیگ نون کے بیانیے کی فتح ہے۔ میاں نواز شریف کیا کہہ رہے ہیں؟ یہی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیٹ ابو دی اسٹیٹ جو ہے یہ ختم ہونی چاہیے۔ یہ اسٹیٹ ابو دی اسٹیٹ ثابت بھی ہو گئی ہے، اور اب اگر اس کے اوپر ایکشن ہوتا ہے تو ہم سے زیادہ خوش اس بات کے اوپر کون ہوگا؟ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ رانا ثناء اللہ صاحب آج پروگرام کے لیے وقت دینے پہ۔ یہ تھا آج کا پروگرام۔ I'll see you tomorrow۔ اللہ حافظ۔